पांचवां कश्फ हिजाब, नमाज। हक ताला इरशाद फरमाता है, व अकीमुस्सलाता व आतुज़्ज़कात, ए मुसलमानों नमाज कायम करो और ज़कात दो। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, नमाज की हिफाजत करो और उन चीजों की जिनके तुम मालिक हो। नमाज के मानी लुगत के एतबार से जिक्र के हैं और फुकहा के उर्फ व इस्तिलाह में मुकर्ररा अहकाम के तहत मखसूस इबादत है जो बफरमान इलाही नमाज पंजगाना है, जिन्हें 5 वक्तों में अदा किया जाता है। नमाज की फर्जियत के लिए उसके वक्त का पहले दाखिल होना शर्त है। नमाज की शराइत में से एक शर्त तहारत है, जो ज़ाहिरी तौर पर नापाकी से और बातिनी तौर पर शहवत से पाक होना है। दूसरी शर्त लिबास की पाकी है, ज़ाहिर तौर पर नजासत से और बातिनी तौर पर इस तरह कि वो हलाल कमाई से हो। तीसरी शर्त जगह का पाक होना है, ज़ाहिर तौर पर हवादिस और आफत से और बातिनी तौर पर फसाद और मासियत से। चौथी शर्त इस्तिकबाल किबला है, ज़ाहिर तौर पर खाना काबा की समत और बातिनी तौर पर अर्श मुअल्ला और उसका बातिन मुशाहिदाए हक हो। पांचवी शर्त कयाम है, ज़ाहिरी तौर पर खड़े होने की कुदरत और बातिनी तौर पर कुर्बत इलाही के बाग में कयाम है। छठी शर्त वक्त का दखूल है, जो ज़ाहिरी तौर पर शरई अहकाम के मुताबिक और बातिनी तौर पर हकीकत के दर्जा में हमेशा कायम रहता है। और दाखिली शराइत में से एक शर्त खुलूस नीयत के साथ बारगाह हक की तरफ मुतवज्जे होना। इसके बाद कयाम हैबत व फना में तकबीर कहना, फिर महल वस्ल में खड़ा होना, इसके बाद तरतील व अजमत के साथ किरात करना और खुशू के साथ रुकू करना और आजिजी के साथ सजदे करना और दिल जमई के साथ तशहुद पढ़ना और फनाए सिफत के साथ सलाम फेरना। हदीस पाक में इरशाद हुआ है, जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ते तो आपके मुबारक बदन में ऐसा जोश उठता जैसा देग में जोश आता है। अमीरुल मुमिनीन सैयदना अलीउल मुर्तजा रजी अल्लाह ताला अन्हु जब नमाज का इरादा फरमाते तो उनके जिस्म पर लर्जा तारी हो जाता और फरमाते कि उस अमानत के अदा करने का वक्त आ गया है जिसका बोझ जमीन व आसमान उठाने से आजिज रहे थे। एक बुजुर्ग बयान करते हैं कि हजरत हातिम असम से मैंने पूछा, आप नमाज किस तरह अदा करते हैं? उन्होंने फरमाया कि जब नमाज का वक्त आता है तो एक जाहिरी वुजू करता हूं और दूसरा बातिनी वुजू करता हूं। जाहिरी वुजू पानी से और बातिनी वुजू तौबा से। फिर जब मस्जिद में दाखिल होता हूं तो मस्जिद हराम के रूबरू दोनों अबरू के दरमियान मकाम इब्राहिम रखता हूं और अपनी दाईं जानब जन्नत को और बाईं जानब दोज़ख को देखता हूं और ख्याल करता हूं कि मेरे कदम पुल सिरात पर हैं और मलकुल मौत मेरे पीछे खड़ा है। इस हाल में कमाल अजमत के साथ तकबीर, हुर्मत के साथ क़याम, हैबत के साथ किरात, तवाज़ो के साथ रुकू, तजर्रो के साथ सजदा, हिल्मो वकार के साथ जलसा और शुक्र इत्मीनान के साथ सलाम फेरता हूं। वाज़े रहना चाहिए कि शरीयत के मुताबिक नमाज ऐसी इबादत है जिसकी इब्तिदा व इंतहा में मुरीदीन राह हक पाते हैं और उनके मकामात का कश्फ होता है। चुनाचे मुरीदों के लिए तहारत तौबा का कायम मकाम, पैरवी का ताल्लुक किबला शनासी का कायम मकाम, मुजाहिदा नफ्स पर कयाम, कयाम का कायम मकाम, जिक्र इलाही की हमेशगी, किरात कुरान का कायम मकाम, तवाज़ो रुकू का कायम मकाम, मारिफत नफ्स सुजूद का कायम मकाम, मकाम अमन तशहुद का कायम मकाम, दुनिया से अलहदगी सलाम का कायम मकाम और नमाज से बाहर आना मकामात की कैद से खलासी का कायम मकाम है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब खाने पीने से फारिग होते तो कमाल हैरत के मकाम में शौक के तालिब होते और यकसू होकर खास मशरब से इन्हमाक फरमाते। उस वक्त आप फरमाते, ए बिलाल नमाज की अजान देकर हमें खुश करो। इस बारे में मशाइख तरीकत के बकसरत इरशादात हैं और हर एक का खास मकाम और दर्जा है। चुनाचे एक जमात कहती है कि नमाज हुजूर इलाही का जरिया है और एक जमात कहती है कि नमाज गैबत नफ्स का जरिया है। एक जमात कहती है कि जो गायब रहता है वो नमाज में हाजिर होता है। एक जमात कहती है कि जो हाजिर होता है वो नमाज में गायब हो जाता है। जिस तरह के इस जहान में बहालत मुशाहिदा महब होता है, जो गुरोह दीदारे इलाही में रहता है वो गायब होकर हाजिर रहता है और जो गुरोह हाजिर होते हैं वो गायब हो जाते हैं।
میں علی بن عثمان کہتا ہوں کہ نماز خدا کا حکم ہے، وہ ذریعہ حضور یا ذریعہ غیبت نہیں ہے، کیونکہ حکم الہی کسی چیز کا ذریعہ نہیں ہوتا، اس لیے کہ حضور کی علت عین حضور اور غیبت کی علت بھی غیبت ہے، اور حکم الہی کو کسی چیز کے ساتھ سببی تعلق نہیں ہے۔ وجہ یہ ہے کہ نماز اگر حضور کی علت ہوتی تو چاہیے تھا کہ نماز کے سوا حاضر نہ ہوتا، اور اگر غیبت کی علت ہوتی تو غائب نماز کے ترک سے حاضر ہوتا، حالانکہ غیبت و حضور کے لیے نماز کی ادا یا اس کا ترک وسیلہ اور سبب نہیں ہے۔ نماز فی نفسہ ہی ایک غلبہ ہے جو ہیبت یا حضور پر موقوف نہیں ہے، لہٰذا صاحبان مجاہدہ اور اہل استقامت بکثرت نمازیں پڑھتے اور اس کا حکم دیتے ہیں۔ چنانچہ بعض بزرگوں نے اپنے مریدوں کو دن اور رات میں 400 رکعت تک کا حکم دیا ہے تاکہ ان کا جسم عبادت کا عادی بن جائے، اور اہل استقامت بھی قبولیت حضور کے شکرانہ میں بکثرت نمازیں پڑھتے ہیں۔ باقی رہے صاحبان احوال تو ان کی دو قسمیں ہیں، کچھ وہ ہیں جن کی نمازیں کمال مشرب میں جمع کے قائم مقام ہیں اور اس سے وہ منزل جمع پاتے ہیں، اور کچھ وہ ہیں جن کی نمازیں انقطاع مشرب میں تفریقہ کے قائم مقام ہیں اور وہ اس سے منزل تفریقہ حاصل کرتے ہیں۔ جو حضرات نماز میں منزل جمع پاتے ہیں وہ فرائض و سنن کے علاوہ ہمہ وقت نماز میں مشغول رہتے ہیں اور اس کی کثرت کرتے ہیں، اور جو صاحبان تفریقہ ہیں وہ فرائض و سنن کے علاوہ دیگر نوافل میں کم مشغول ہوتے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، نماز میں میری آنکھوں کی ٹھنڈک رکھی گئی ہے۔ مطلب یہ ہے کہ میری تمام راحتیں نماز میں ہیں، اسی لیے اہل استقامت کا مشرب نمازیں ہیں۔ اس کی صورت یہ ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب معراج میں لے جایا گیا اور مقام قرب سے سرفراز کیا گیا اور آپ کے نفس کو قید دنیا سے آزاد کرایا گیا اور اس درجہ پر فائز کیا گیا کہ آپ کا نفس دل کے درجہ میں اور دل روح کے درجہ میں اور روح باطن کے مقام میں اور باطن مقامات میں فانی اور مقامات کو محو کر کے نشانوں میں بے نشان اور مجاہدے سے مشاہدہ میں غائب کر کے معائنہ سے معائنہ میں اس طرح فائز کیا گیا کہ آپ کی بشری صفات ختم ہو گئیں اور نفسانی مادہ فنا ہو کر طبعی قوت بھی باقی نہ رہی، اور شواہد ربانی آپ کے اختیار میں رونما ہوئے اور اپنی خودی سے نکل کر معانی کی پہنائیوں میں جا پہنچے اور دائمی مشاہدے میں مستغرق ہو گئے اور اسرار شوق سے بے اختیاری کو اختیار کر کے اللہ رب العزت سے مناجات کی کہ اے میرے رب، مجھے بلاؤں کی جگہ واپس نہ کر اور تباہ و ہوا کی قید میں دوبارہ نہ ڈال۔ فرمان الہی ہوا، اے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہمارا حکم ایسا ہی ہے کہ ہم تمہیں دنیا میں واپس بھیجیں تاکہ تمہارے ذریعے شریعت کا قیام ہو، اور جو کچھ ہم نے تمہیں یہاں عطا فرمایا ہے وہاں بھی عطا فرمائیں گے۔ چنانچہ جب آپ دنیا میں تشریف لائے تو جب بھی آپ کا دل اس مقام معلّہ کا مشتاق ہوتا تو آپ حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ سے فرماتے، اے بلال، نماز کی اذان دے کر ہمیں آرام اور راحت پہنچاؤ۔ لہٰذا آپ کی ہر نماز معراج و قربت ہوئی اور حق تعالی کی مہربانیوں کو آپ نماز میں دیکھتے۔ آپ کی روح تو نماز میں ہوتی مگر آپ کا دل نیاز میں، آپ کا باطن راز میں اور آپ کا جسم گداز میں ہوتا، یہاں تک کہ آپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک نماز بن گئی۔ آپ کا جسم ملک دنیا میں اور آپ کی روح ملکوت میں، آپ کا جسم انسانی ہوتا اور آپ کی جان انس و محبت کے مقام میں، صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ حضرت سہل بن تستری رحمۃ اللہ علیہ بیان کرتے ہیں، محب صادق کی پہچان یہ ہے کہ اللہ تعالی کی طرف سے اس پر ایک فرشتہ مقرر ہوتا ہے کہ جب نماز کا وقت آئے تو وہ بندے کو اس کی ادائیگی پر ابھارے، اور اگر بندہ سوتا ہو تو اسے بیدار کر دے۔ یہ کیفیت حضرت سہل بن عبداللہ رحمۃ اللہ علیہ میں موجود تھی کیونکہ وہ اپنے عہد کے شیخ تھے۔ جب نماز کا وقت آتا تو وہ صحت مند ہو جاتے، اور جب نماز ادا کر لیتے تو پھر وہی سکر کی حالت طاری ہو جاتی۔ ایک بزرگ فرماتے ہیں، نماز پڑھنے والا 4 چیزوں کا محتاج ہوتا ہے: نفس کی فنا، تباہ کا خاتمہ، باطن کی صفائی اور مشاہدہ کا کمال۔ کیونکہ نمازی کے لیے فنائے نفس کے بغیر کوئی چارہ نہیں، وہ بجوز جمع کے ہمت نہیں کرتا، اور جب ہمت مجتمع ہو جاتی ہے تو نفس کا اختیار جاتا رہتا ہے کیونکہ اس کا وجود تفرقہ ہے جو بیان جمع کے تحت نہیں، اور تباہ کا خاتمہ اسبات جلال الہی کے بغیر نہیں ہوتا کیونکہ جلال حق غیر کو زائل کر دیتا ہے۔ باطن کی صفائی محبت کے بغیر ممکن نہیں، اور کمال مشاہدہ باطن کی صفائی کے بغیر متصور نہیں۔
حضرت حسین بن منصور حلاج रहमतुल्लाह अलैह ने अपने ऊपर 400 रकात फर्ज कर रखी थी। किसी ने दरियाफ्त किया कि हजरत इस कदर दर्जा व कमाल रखते हुए इतनी मुशक्कत किस लिए? उन्होंने फरमाया, ये तमाम रंजो राहत तुम्हारी हालत का पता देता है। हक ताला के कुछ दोस्त ऐसे हैं जिनकी सिफात फना हो चुकी हैं, उन पर न रंज असर करता है और न राहत। गफलत को रसीदगी का नाम न दो और ना हिर्स का नाम तलब रखो। एक बुजुर्ग बयान करते हैं कि मैं हजरत जुन्नून मिस्री रहमतुल्लाह अलैह की इक्तिदा में नमाज पढ़ रहा था। जब उन्होंने तकबीर तहरीमा के वक्त अल्लाहु अकबर कहा तो बेहोश होकर गिर पड़े, गोया कि जिस्म में हिस्सो हरकत ही ना रही। हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह जब बूढ़े हो गए तो उस बुढ़ापे में भी जवानी के किसी फेल और विरद को ना छोड़ा। लोगों ने अर्ज किया कि ऐ शेख, अब आप बूढ़े और कमजोर हो गए हैं, नवाफिल में कुछ कमी फरमा दीजिए। उन्होंने फरमाया, यही तो वो चीजें हैं जिनको इब्तिदा में करके मैंने ये मर्तबा और कमाल पाया है। अब ये नामुमकिन है कि इंतहा पर पहुंचकर इन चीजों से दस्तबरदार हो जाऊं। मशहूर है कि फरिश्ते हमेशा इबादत में रहते हैं, उनका मशरब ताअत और उनकी ग़िज़ा इबादत है, इसलिए कि वो रूहानी है और उनमें नफ्स नहीं है। बंदे के लिए ताअत से रोकने वाली चीज नफ्स है। जितना भी बंदा नफ्स को मगलूब करेगा उतना ही इबादत की राह आसान हो जाएगी, और जब नफ्स फना हो जाएगा तो बंदे की ग़िज़ा और मशरब इबादत बन जाएगी, जिस तरह के फरिश्तों के लिए है, बशर्ते के फनाए नफ्स दुरुस्त हो। हजरत अब्दुल्ला बिन मुबारक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मुझे वो औरत खूब याद है जिसे मैंने बचपन में देखा। वो बहुत इबादत गुजार थी। एक दफा नमाज की हालत में एक बिच्छू ने उस औरत के 40 मरतबा डंक मारा, मगर उसकी हालत में जर्रा बराबर तगय्युर ना हुआ। जब वो औरत नमाज से फारिग हुई तो मैंने कहा, ए बुजुर्ग औरत, इस बिच्छू को तुमने क्यों नहीं हटाया? उसने कहा, ए फरजंद, तू अभी बच्चा है, ये कैसे जायज था? क्योंकि मैं अपने रब के काम में मशगूल थी, अपना काम कैसे करती? हजरत अबू अल खैर रहमतुल्लाह अलैह के पांव में गोश्त खोरा की बीमारी थी। तबीबों ने मशवरा दिया कि यह पांव कटवा देना चाहिए ताकि बीमारी मजीद आगे ना बढ़े, मगर वो राजी ना हुए। आपके मुरीदों ने तबीबों से कहा कि नमाज की हालत में उनका पांव काट दिया जाए, क्योंकि उस वक्त उन्हें अपनी खबर नहीं होती। चुनाचे ऐसा ही किया गया। जब नमाज से फारिग होकर देखा तो पांव को कटा हुआ पाया। हजरत सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में मरवी है कि जब आप रात को नमाज पढ़ते तो किरात आहिस्ता करते, और हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में रिवायत है कि जब आप की रात करते तो आप बाआवाज बुलंद पढ़ते। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु से दरियाफ्त किया कि ए अबू बकर, तुम आहिस्ता क्यों पढ़ते हो? अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिससे मैं मुनाजात करता हूं वो सुनता है, खा आहिस्ता करूं या बुलंद। फिर हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु से वही सवाल दरियाफ्त फरमाया कि तुम क्यों बुलंद आवाज से पढ़ते हो? अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं सोते हुओं को जगाता हूं और शैतान को भगाता हूं। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अबू बकर, तुम कुछ बुलंद आवाज से पढ़ा करो, और ए उमर, तुम कुछ आहिस्ता आवाज से पढ़ा करो, और अपनी अपनी इबादत के बरखिलाफ पढ़ो। इसी बिना पर बाज मशाइख फराइज को जाहिर करके पढ़ते और नवाफिल को छुपाकर। इसमें उनकी मसलहत यह होती कि रिया और नमूद से पाक रहें, क्योंकि जब कोई रियाकारी करता है और लोगों को अपनी तरफ खींचता है तो वो रियाकार बन जाता है। मशाइख फरमाते हैं कि हम अगरचे अपने मुआमलात को नहीं देखते, मगर लोग तो देखते हैं, यह भी तो रियाकारी है। लेकिन मशाइख की एक जमात फराइज और नवाफिल सबको जाहिर करके पढ़ते हैं। वो फरमाते हैं कि रिया बातिल है और ताअत हक है, और यह मुहाल है कि बातिल की खातर हक को छुपाया जाए। लिहाजा रिया को दिल से निकाल देना चाहिए और जिस तरह जी चाहे इबादत करनी चाहिए। मशाइख तरीकत ने नमाज की हुकूक और आदाब की मुहाफिजत फरमाई है और मुरीदों को इस फर्ज की अदायगी का हुक्म दिया है। एक बुजुर्ग फरमाते हैं कि मैंने 40 साल सियाहत की है, लेकिन मेरी कोई नमाज जमात से खाली नहीं है, और हर जुमा मैंने किसी ना किसी शहर में गुजारा है। नमाज के अहकाम मेरी हद्दो शुमार से बाहर हैं, इसलिए नमाज की मोहब्बत के मकामात के साथ ही मोहब्बत के अहकाम पर भी रोशनी डालना जरूरी है। अल्लाह रब्बुल इज्जत का इरशाद है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू मन यर्तद्द मिनकुम अन दीनिही फसौफा यातिल्लाहु बिकौमिन युहिब्बुहुम व युहिब्बूना। ए ईमान वालो, तुम में से जो भी हक ताला के दीन से फिर जाए
تو اللہ تعالیٰ ایسی قوم کو لے آئے گا جو خدا کو محبوب رکھیں گے اور خدا ان کو محبوب رکھے گا۔ پھر ارشاد ہوا وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَندَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ۔ کچھ لوگ ایسے ہیں جو اللہ کے سوا دوسروں کو شریک گردانتے اور خدا کی محبت کی مانند ان سے محبت کرتے ہیں، لیکن جو ایمان والے ہیں ان کی محبت اللہ تعالی سے بہت ہے۔ حدیث قدسی میں اللہ رب العزت کا ارشاد ہے جس نے میرے ولی کی اہانت کی بلا شبہ اس نے مجھ سے جنگ کرنے کی جسارت کی، اور میں کسی چیز میں اتنا تردد نہیں کرتا جتنا کہ میں بندے کی جان قبض کرنے میں تردد کرتا ہوں۔ بندہ موت کو ناپسند کرتا ہے اور میں اسے تکلیف دینا ناپسند کرتا ہوں، حالانکہ موت سے اس کو چارہ نہیں اور ادائے فرض سے بڑھ کر کوئی چیز پیاری نہیں جو میرے بندے کو مجھ سے قریب کرے۔ بندہ ہمیشہ ادائے نوافل کے ذریعے میری نزدیکی چاہتا ہے، یہاں تک کہ میں اسے اپنا محبوب بنا لیتا ہوں۔ جب وہ میرا محبوب ہو جاتا ہے تو میں اس کے کان، آنکھ، ہاتھ، پاؤں اور زبان بن جاتا ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں جو بندہ اللہ تعالیٰ کے دیدار کو محبوب رکھتا ہے تو حق تعالیٰ بھی اس کی ملاقات کو محبوب رکھتا ہے، اور جو اللہ کے دیدار کو ناپسند سمجھتا ہے اللہ بھی اس کے ملنے کو ناپسند فرماتا ہے۔ نیز فرمایا جب خدا کسی بندے کو محبوب بنا لیتا ہے تو جبریل امین علیہ السلام سے فرماتا ہے اے جبریل، میں نے فلاں بندے کو محبوب بنا لیا ہے، تم بھی اس سے محبت کرو۔ چنانچہ جبرائیل امین علیہ السلام بھی اس کو محبوب سمجھنے لگتے ہیں۔ اس کے بعد جبریل امین علیہ السلام آسمان والوں سے کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے فلاں بندے کو محبوب بنا لیا ہے، اے آسمان والو تم بھی اسے محبوب سمجھو۔ پھر وہ زمین والوں سے فرماتے ہیں تو زمین والے بھی اسے محبوب سمجھنے لگتے ہیں۔ واضح رہنا چاہیے کہ خدا کی محبت بندے کے لیے ہے اور بندے کی محبت خدا کے لیے ضروری ہے۔ کتاب و سنت اور اجماع امت اس پر شاہد اور ناطق ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی ایک صفت یہ بھی ہے کہ وہ اپنے دوستوں کو محبوب رکھتا ہے اور محبوبان خدا اسے دوست رکھتے ہیں۔ اہل لغت کہتے ہیں کہ محبت حبہ سے ماخوذ ہے۔ حبہ کے معنی بیج کے ہیں۔ بیج زمین پر گرتا ہے، اصل حیات بھی اسی میں ہے، جس طرح اشجار و نباتات میں، یعنی جس طرح میدان میں بیج کو بکھیرا جاتا ہے اور مٹی میں چھپایا جاتا ہے، پھر اس پر پانی برستا ہے، اس کی آبیاری کی جاتی ہے، سورج چمکتا ہے، گرم و سرد موسم اس پر گزرتا ہے، لیکن زمانہ کے تغیرات اسے نہیں بدلتے، اور جب وقت آتا ہے تو وہ بیج اگتا ہے، پھل اور پھول دیتا ہے۔ اسی طرح جب محبت کا بیج دل میں جگہ پکڑتا ہے تو اسے حضور و غیبت، بلا و ابتلا، رنج و مشقت، راحت و لذت اور فراق و وصال کوئی چیز بدل نہیں سکتی۔ اس معنی میں کسی بزرگ کے شعر کا مفہوم ہے اے وہ ذات کہ اس کی پلکوں کی مستی اس کے عاشق کی بیماری کے لیے طبیب ہے، بس اس نے میرے دل میں محبت کا بیج بو دیا ہے، اب میرے نزدیک اس کا حاضر یا غائب ہونا برابر ہے۔ بعض اہل لغت یہ کہتے ہیں کہ محبت حبن سے مشتق ہے، یعنی وہ گڑھا جس میں پانی کثرت سے بھرا ہوا ہو اور اس کے اوپر سے وہ ایسا محفوظ ہو کہ کسی چشمے کا پانی اس میں داخل نہ ہو سکے۔ یہی حال محبت کا ہے۔ جب وہ طالب کے دل میں جاگزیں ہوتی ہے تو اس کا دل محبت سے پر ہو جاتا ہے، پھر اس دل میں محبوب کے کلام کے سوا کوئی جگہ باقی نہیں بچتی۔ چنانچہ حق تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب اپنی دوستی کی خلت سے سرفراز فرمایا تو وہ صرف کلام حق کے ہو کر رہ گئے۔ یہ جہان اور جہان والے سب ان کا حجاب بن گئے اور وہ حق تعالیٰ کی محبت میں حجابات کے دشمن ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے حال اور کال کی ہمیں خبر دیتے ہوئے کلام مجید میں یوں ارشاد فرمایا فَإِنَّهُمْ عَدُوٌّ لِّي إِلَّا رَبَّ الْعَالَمِينَ، یہ سب میرے دشمن ہیں بجز رب العالمین کے۔ حضرت شبلی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں محبت کا نام اس لیے محبت رکھا گیا ہے کہ وہ دل سے محبوب کے سوا ہر چیز کو مٹا دیتی ہے۔ محبت کے ایک معنی یہ بھی بیان کیے گئے ہیں کہ حب ان چار لکڑیوں کو کہتے ہیں جو باہم جڑی ہوئی ہوتی ہیں، یعنی چوکھٹے کی صورت میں ہوتی ہیں، جن پر پانی کا کوزہ وغیرہ رکھا جاتا ہے۔ لہٰذا حب اسی لیے کہتے ہیں کہ محبت کرنے والا محبوب کی عزت و ذلت، رنج و راحت، بلا و مشقت اور جفا و وفا کو برداشت کرتا ہے، اور یہ باتیں اس پر گراں نہیں گزرتی۔
उसका वही काम होता है जो मज़कूरा चौकट्टे का काम है, यानी बोझ उठाना। लिहाजा उस चौकट्टे की मानिंद वो भी बोझ उठाता है। बस मोहब्बत की पैदाइश ही महबूब का बोझ उठाने के लिए की गई है। इस मानी में एक बहुत खूबसूरत शेर का मफहूम कुछ यूं है, अगर तू चाहे तो मुझ पर एहसान करे और अगर तू चाहे तो मुझे मना कर दे, दोनों बातें तेरे करम से मंसूब हैं। एक मानी ये भी बयान किए गए हैं कि मोहब्बत हब से माखूज है और हब्बा इसकी जमा है, और हब्बा वो दिल है जो लताइफ का मकाम और उनके क़याम की जगह है। इसीलिए मोहब्बत का नाम हुब रखा गया, क्योंकि ये दिल लुत्फ इलाही का महल है। बस मोहब्बत को उसके महल का नाम दिया गया। और अहले अरब का रवाज है कि किसी चीज का नाम उसके मकाम के मुवाफिक रख देते हैं। बाज लोग कहते हैं कि मोहब्बत हबाउल मा से माखूज है। इसके मानी पानी के जोश के हैं, और शदीद बारिश में क्योंकि इसका जोश ज्यादा होता है इसलिए इसका नाम मोहब्बत रखा गया, क्योंकि यह दिल का जोश है जो महबूब के विसाल के शौक में पैदा होता है। किसी ने क्या खूब कहा है, दोस्त का दिल दोस्त के दीदार के इश्तियाक में हमेशा मुस्तरिब रहता है। जिस तरह अजसाम रूह के मुश्ताक होते हैं या जिस्म का क़याम रूह के साथ है, इसी तरह दोस्ती का क़याम मोहब्बत के साथ है, और मोहब्बत का क़याम महबूब के विसाल और उसकी रोयत में है। इसी मानी में एक शेर का मफहूम यूं है, जिस वक्त लोग खुशी और राहत की तमन्ना करते हैं तो मैं इस बात की आरजू करता हूं कि मैं तुझसे मिलूं ताकि कम से कम तू मेरे हाल से वाकिफ ही हो जाए। यह भी कहते हैं कि हुब ऐसा नाम है जो मोहब्बत की सफाई के लिए वज़ा किया गया है। इसलिए अहले अरब इंसान की आंख की सफेदी को हब्बतुल इंसान कहते हैं। जिस तरह दिल के नुक्ता की सफाई को हब्बतुल कल्ब कहते हैं, दिल का नुक्ता मोहब्बत की जगह और आंख की सफेदी दीदार का मकाम है। इसी मानी में यह मकूला है कि दिल और आंख दोस्ती में मुत्तसिल हैं। बस एक मोहब्बत का महल है और दूसरा रूयत का महल। इसी मानी में एक शायर ने बहुत खूबसूरत बात कही है, दिल इस पर रश करता है कि आंख को लज्जत दीदार मिली, और आंख इस पर रश करती है कि दिल को लज्जत फिक्र मिली। वाज़े रहना चाहिए कि इस्तेमाल मोहब्बत में उलमा के तीन ख्याल हैं। एक ये कि महबूब से ऐसी इरादत हो कि नफ्स को कतई चैन हासिल ना हो और न दिल को तमन्ना और ख्वाहिश और मैलानो उनसीयत हो। इन मानी का ताल्लुक ज़ात कदीम यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पर जायज़ नहीं है। ये तमाम मुताल्लिकात सिर्फ मखलूक ही के लिए हैं और वही एक दूसरे के हम जिन्स हैं। अल्लाह ताला इन मानी से मुस्तगनी और बरतर है। दूसरा ख्याल बमानी एहसान है। यह उस बंदे के साथ खास है जिसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बरगुज़ीदा करके विलायत के कमाल पर फाइज कर दे और उसे मुख्तलिफ किस्म की नवाजिशात से सरफराज फरमाए। तीसरी सूरत बंदे पर खूबी की तारीफ के मानी में है। मुतकल्लिमीन की एक जमात कहती है कि कुरान और हदीस में हक ताला की जिस मोहब्बत की हमें खबर दी गई है वो तमाम समाई सिफात से ताल्लुक रखते हैं। अगर किताब व सुन्नत उन पर नातिक ना होते तो इनका वजूद अज़रुए अक्ल हक ताला के लिए मुहाल होता। लिहाजा हम उसी की शान के लायक मोहब्बत का असबात करते हैं और एतकाद रखते हैं, नीज इसमें अक्ल के जरिए तसर्रुफ करने से तवक्कुफ करते हैं। मुतकल्लिमीन की इस वजाहत से मुराद यह है कि वो हक ताला के लिए इस लफ्ज का इत्तलाक अज़रुए अक्ल जायज नहीं जानते। मोहब्बत के मानी में अकवाले उलमा बयान करने के बाद अब इसकी हकीकत का बयान शुरू करता हूं। वाज़े रहना चाहिए कि बंदे के लिए हक ताला की मोहब्बत का मतलब उसकी तरफ से भलाई का इरादा है। वो बंदे पर रहम फरमाता है और इरादे के नामों में से एक नाम मोहब्बत भी है, जैसे रिजा, नाराजगी, रहमत और मेहरबानी वगैरह। इन अस्माए सिफात को भी हक ताला के इरादा के सिवा पर महमूल नहीं करना चाहिए। यह हक ताला की एक कदीम सिफत है कि उसने अपने अफाल को इन औसाफ के साथ याद फरमाया। लिहाजा मुबालगा और फेल के जाहिर करने में इन सिफात में से बाज सिफतें ज्यादा मखसूस हैं। खुलासा यह है कि हक ताला की मोहब्बत बंदों के हक में यह है कि उस पर नेमत की अर्जानी फरमाए और दुनिया और आखिरत में अजर सवाब अता फरमाकर मकाम सजा से उसे महफूज रखे और उसे इर्तिकाबे गुनाह से बचाकर बुलंद अहवाल और मकामात आली से सरफराज फरमाए। उसके बाद इनको अगयार के इल्तिफात से पाको साफ करके अजली इनायात का मुस्तहिक बनाए, यहां तक कि बंदा हर एक से किनारा कश होकर खालिस रिजाए इलाही को मलहूज रखने लगे। हक ताला जब बंदे को इन मानी में मखसूस फरमा लेता है
تو اس کے ارادہ اور تخصیص کا نام محبت رکھ دیا جاتا ہے۔ یہ مذہب حضرت حارث محاسبی، حضرت جنید بغدادی اور دیگر مشائخ رحمۃ اللہ تعالی علیہم اجمعین کا ہے، اور فریقین کے اکثر فقہا اور متکلمین اہل سنت کا مذہب بھی یہی ہے۔ لیکن وہ حضرات جو یہ کہتے ہیں کہ حق تعالیٰ کی محبت کے معنی ثنائے جمیل ہیں جو بندے پر لازم ہے، اس کی ثنا اس کا کلام ہے، اور اس کا کلام غیر مخلوق ہے، اور غیر مخلوق کو مخلوق کے ساتھ کیسے ملایا جا سکتا ہے؟ وہ حضرات جو یہ کہتے ہیں کہ محبت کے معنی احسان کے ہیں اور حق تعالیٰ کا احسان اس کا فعل ہے، معنی کے اعتبار سے یہ اقوال قریب قریب ہیں اور سب کا حکم یکساں موجود ہے۔ لیکن حق تعالیٰ کے لیے بندے کی محبت یہ ایک ایسی صفت ہے جو فرما بردار مومن کے دل میں ظاہر ہوتی ہے، جس کے معنی تعظیم اور تکریم کے بھی ہیں، یہاں تک کہ وہ محبوب کی رضا کو طلب کرتا اور اس کی رویت کی طلب میں بے خبر ہو کر اس کی قربت کی آرزو میں بے چین ہو جاتا ہے، اور اسے اس کے بغیر چین و قرار حاصل ہوتا ہی نہیں۔ اس کی عادت اس کے ذکر کے ساتھ ہو جاتی ہے، اور وہ غیر کی یاد اور غیر کے ذکر سے نفرت کرنے لگتا ہے، کیونکہ غیر کے ساتھ راحت حرام ہے اور محب سے سکون اور قرار جاتا رہتا ہے۔ وہ تمام طبعی رغبتوں سے جدا ہو کر اپنی خواہشات سے کنارہ کش ہو جاتا ہے، وہ غلبہ محبت کے ساتھ متوجہ ہوتا ہے اور خدا کے حکم کے آگے سر جھکا دیتا ہے، اور وہ اسے کمال اوصاف کے ساتھ پہچاننے لگتا ہے۔ یہ جائز نہیں ہے کہ مخلوق کے ساتھ خالق کی ویسی ہی محبت ہو جیسے مخلوق کی محبت ایک دوسرے کے ساتھ ہوتی ہے، کیونکہ یہ محبت محبوب کا احاطہ کر لینے اور اس کو پا لینے کی رغبت ہوتی ہے، اور یہ صفت تو جسموں کی ہے، اور اللہ رب العزت جسم اور جسمانیت سے پاک ہے، لہذا محبوبان خدا اس کی قربت کے مارے ہوئے ہوتے ہیں، نہ کہ اس کی کیفیت کے طلبگار، اس لیے کہ طالب فی نفس ہی محبت میں قائم ہوتے ہیں، اور قربت کے مارے ہوئے تو محبوب کے ساتھ ہی قائم ہوتے ہیں۔ جس قدر وہ محبوب ہوتے ہیں اتنے ہی محبت کی رزمگاہ میں وہ ہلاک اور مغلوب ہوتے جاتے ہیں، اس لیے کہ محدث قدیم کے ساتھ اس وقت ہوتا ہے جب قدیم محدث پر غلبہ فرمائے۔ جو محبت کی حقیقت کو پہچانتا ہے اسے کسی قسم کا ابہام اور شبہ نہیں رہتا۔ پس محبت کی دو قسمیں ہیں، ایک یہ کہ جنس کی محبت دوسرے ہم جنس کے ساتھ، یعنی نفس کا میلان اور جستجو پر جم جانا، ایسا طالب محبوب کی ذات کا عاشق اور اس پر فریفتہ ہوتا ہے۔ دوسری قسم یہ ہے کہ ایک جنس کی محبت کسی غیر جنس کے ساتھ ہو، ایسی محبت اپنے محبوب کی کسی صفت پر سکون و قرار حاصل کرنا ہوتا ہے تاکہ وہ اس خوبی سے راحت پائے اور انس حاصل کرے، مثلا محبوب کا کلام سننا یا اس کے دیدار کا خواہش مند ہونا وغیرہ۔ حق تعالیٰ سے محبت رکھنے والے حضرات دو طرح کے ہیں، ایک تو وہ جنہوں نے اپنے اوپر حق تعالیٰ کا انعام اور احسان دیکھا اور اس کے دیکھنے کی وجہ سے منعم یعنی نعمت دینے والے اور محسن کی محبت کے متقاضی ہوئے، دوسرے وہ جو تمام احسانات اور انعامات کو غلبہ محبت میں مقام حجاب تصور کرتے ہیں اور نعمتوں پر نظر کرنے کی بجائے ان کا طریق نعمت دینے والے کی طرف ہوتا ہے۔ یہ مقام پہلے کے مقابلے میں بہت رفع ہے، واللہ عالم۔ محبت کا مفہوم و معنی تمام لوگوں کے درمیان معروف اور تمام زبانوں میں مشہور اور مستعمل ہے، اور کوئی صاحب عقل و فہم اس کیفیت کو اپنے اوپر چھپا نہیں سکتا۔ طریقت کے مشائخ میں سے حضرت سمنون المحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ تو محبت میں خاص مذہب اور مشرب رکھتے ہیں۔ ان کا ارشاد ہے کہ محبت تو راہ خدا کی اساس اور بنیاد ہے، اور اسی پر تو تمام احوال اور مقامات اور منازل کی بنا ہے، اور ہر منزل و محل میں خواہ طالب حق کہیں گامزن ہو اس کا اس سے زوال ممکن ہے، لیکن حق تعالیٰ کی محبت کے مقام میں اس کا زوال ممکن نہیں۔ جب تک وہ اس راہ میں موجود ہے کسی حال میں اس سے زوال جائز نہیں۔ اس مسئلہ میں تمام مشائخ ان کے مذہب کی موافقت کرتے ہیں، لیکن چونکہ یہ نام عام تھا اور انہوں نے چاہا کہ عام لوگوں سے ان معنی کو بھی مخفی رکھا جائے، اس لیے انہوں نے اس کے معنی کے وجود کے تحقق میں یہ نام بدل دیا۔ چنانچہ کسی نے خالص محبت کا نام صفوت رکھ دیا اور محب کو صوفی کہنے لگے، کسی نے محب کے ترک اختیار اور محبوب کے اسبات اختیار کا نام فقر رکھا اور محب کو فقیر کہنے لگے، کیونکہ محبت کا ادنا درجہ موافقت ہے اور محبوب کی موافقت اس کی مخالفت کی ضد ہوتی ہے۔ شروع کتاب میں فقر و صفوت کے معنی کی وضاحت کی جا چکی ہے۔ ایک بزرگ ارشاد فرماتے ہیں، اللہ ان پر رحمت فرمائے، زاہدوں کے نزدیک محبت شہرت میں اجتہاد سے زیادہ ظاہر ہے۔ محبت کے سلسلے میں یہ مقولے زبان زد عام ہیں۔ محبت توبہ کرنے والوں کے نزدیک نالہ و فغاں سے زیادہ ظاہر ہے،
तुर्कों के नजदीक मोहब्बत शिकार बंद यानी आला सवारी से ज्यादा मशहूर है। हिंदुओं के नजदीक महबूब का किस्सा महमूद गजनवी की कैद या उसकी मेहरबानी या उसकी सख्ती से ज्यादा मरगूब है। रूमियों के नजदीक महबूब और मुहिब का किस्सा सलीब से ज्यादा मशहूर है। अरब के हर कबीले का अदब मोहब्बत का किस्सा है जो खुशी, रंज, अफसोस, जंग और गम से ज्यादा प्यारा है। इन मकूलों के बयान करने का मकसद यह बताना है कि इंसानों में कोई भी ऐसा नहीं जिसे हालत गैबत में मोहब्बत से वास्ता ना पड़ा हो और उनके दिल मोहब्बत से खाली रहे हों, खा वो खुशी में सरशार हो या शराब में मस्त। कोई दिल ऐसा नहीं जो इससे मखमूर ना हो, क्योंकि दिल मुरक्कब ही इत्मीनानो इस्तिराब से है और दोस्ती की शराब इसमें लाजिमी है। जो दिल मोहब्बत से खाली हो वो दिल बर्बाद और वीरान है। तकलीफ में मोहब्बत दूर करने या उसके हासिल करने की ताकत नहीं है। मोहब्बत के लताइफ जो दिल पर वारिद होते हैं, नफ्स को उसकी कुछ खबर नहीं होती। हजरत अमर बिन उस्मान मक्की रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब मोहब्बत में इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने कुलूब को उनके अजसाम से 7000 साल पहले पैदा फरमाया और उन्हें अपने कुर्ब खास में रखा। इसके बाद मोहब्बत के दर्जा में रखा। फिर उनके बातिन को उनके अजसाम से 7000 साल पहले पैदा फरमाया और उन्हें वसल के दर्जा में रखा और रोजाना 360 मरतबा ज़हूर जमाल से बातिन को तजल्ली बख्शी और 360 मरतबा नजर करामत डाली। फिर मोहब्बत का कलिमा सुनाया और 360 मरतबा दिलों पर उनसे मोहब्बत के लताइफ जाहिर किए, यहां तक कि उन्होंने सारी कायनात पर नजर डाली तो किसी मखलूक को अपने से ज्यादा साहिब करामत न पाया। इस बिना पर उनमें फख्र और गुरूर पैदा हुआ। उस वक्त अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उन सब का इम्तिहान लिया और बातिन को जान में कैद कर दिया और जान को दिल में और दिल को जिस्म में बंद कर दिया। फिर अक्ल को उनमें शामिल किया और अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम को भेजकर उन्हें हुक्म दिया। इसके बाद जो अपने मकाम का मुतलाशी हुआ, हक ताला ने उसे नमाज का हुक्म दिया ताकि जिस्म तो नमाज की हालत में हो और दिल मोहब्बत इलाही में, और जान कुर्बत का मकाम हासिल करे और बातिन विसाल हक से सुकून और करार पाए। गरज ये कि ये सब मोहब्बत की ताबीरात हैं, ना कि ऐन मोहब्बत, इसलिए कि मोहब्बत हाल है और हाल को किसी सूरत अल्फाज में बयान नहीं किया जा सकता। अगर सारा जहान मिलकर भी ये चाहे कि मोहब्बत को हासिल कर ले तो हासिल नहीं कर सकता, और अगर सब मिलकर चाहें कि इसे अपने आप से दूर कर दें तो यह भी मुमकिन नहीं, क्योंकि मोहब्बत अल्लाह रब्बुल इज्जत की बख्शिश और अता से है, ना कि इंसान के इरादे और इख्तियार से। इसी तरह अगर सारा जहान ये चाहे कि मोहब्बत उसमें आ जाए तो यह भी मुमकिन नहीं, और अगर वो सब मिलकर ये चाहें कि वो उसे अपने आप से दूर कर दें तो वो ये भी नहीं कर सकते, क्योंकि यह खुदा का अम्र है और अतिया इलाही है, और आदमी लहव लाभ करने वाला है और लहव लाभ करने वाला अतिया इलाही का इदराक नहीं कर सकता। इस्तेमाल इश्क पर मशाइख के अकवाल। लफ्ज इश्क के इस्तेमाल के सिलसिला में मशाइख के बकसरत अकवाल हैं। चुनांचे एक जमात का नजरिया यह है कि बंदा को हक ताला का इश्क हो सकता है, लेकिन हक ताला को किसी से इश्क हो यह समझना जायज नहीं। यह जमात यह भी कहती है कि इश्क अपने महबूब के रोकने की सिफत है और बंदा हक ताला के मिलने से रोका गया है, लेकिन हक ताला बंदे से रुका हुआ नहीं। इसलिए बंदे पर तो इश्क का इस्तेमाल जायज है, लेकिन हक ताला के लिए इसका इस्तेमाल जायज नहीं। एक जमात का नजरिया यह है कि बंदे का हक ताला पर आशिक होना भी जायज नहीं है, इसलिए कि हद से ज्यादा बढ़ जाने का नाम इश्क है और हक ताला महदूद नहीं है। सूफियाए मुताखिरीन फरमाते हैं कि अल्लाह ताला की जात का इश्क दोनों जहान में दुरुस्त नहीं हो सकता। अलबत्ता इदराके जात का इश्क मुमकिन है, मगर हक ताला की जात के इदराक का इहाता मुमकिन नहीं। लिहाजा उसकी किसी कैफियत के साथ ही इश्क मोहब्बत दुरुस्त हो सकता है, उसकी जात के साथ दुरुस्त नहीं हो सकता। कुछ सूफिया ये भी फरमाते हैं कि इश्क दीदार के बगैर हासिल नहीं होता, अलबत्ता महज समाअत के जरिए मोहब्बत जायज हो सकती है, चूंकि इश्क का ताल्लुक नजर से है और यह हक ताला पर मुमकिन नहीं, क्योंकि दुनिया में किसी ने उसे नहीं देखा। जब हक ताला से यह बात जाहिर हुई तो हर एक उसका दावा करने लगता, क्योंकि खिताब में सब बराबर हैं। चूंकि जाते हक काबिल इदराक महसूस नहीं तो उसके साथ इश्क का करना कैसे दुरुस्त हो सकता है। अलबत्ता हक ताला ने अपनी सिफात व अफआल के साथ जब अपने औलिया पर एहसान फरमाया तो उसकी सिफात के साथ मोहब्बत करना दुरुस्त हो जाता है। क्या तुमने नहीं देखा कि हजरत याकूब अलैहिस्सलाम हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की मोहब्बत में
ان کے صدمہ فراق سے وارفتہ ہو گئے تھے۔ جب انہوں نے ان کی قمیص مبارک پائی تو ان کے چشم مبارک میں نور آ گیا، اور جب زلیخا کو عشق یوسف میں فنا کا درجہ ملا اور ان کا وصال نصیب ہوا تو ان کی آنکھیں بھی روشن ہو گئیں۔ حالانکہ یہ معاملہ عجیب ہے کہ ایک یعنی زلیخا خواہش و ہوا کی پرورش کرتی ہیں، اور دوسرے یعنی حضرت یعقوب علیہ السلام ہر خواہش کو فنا کر دیتے ہیں۔ صوفیاء کی ایک جماعت کا نظریہ یہ ہے کہ چونکہ عشق کی کوئی ضد نہیں ہے اور حق تعالیٰ کی بھی کوئی ضد نہیں ہے، لہذا اسے زیبا ہے کہ اس پر یہ جائز ہو۔ اسی سلسلہ میں بکثرت لطائف ہیں اور دقائق ہیں، بخوف طوالت میں انہیں چھوڑتا ہوں، واللہ عالم بالصواب۔ محبت کی تحقیق میں مشائخ طریقت نے بکثرت رموز و اشارات بیان فرمائے ہیں، بطور تبرک چند بیان کرتا ہوں، سب کی یہاں گنجائش نہیں ہے۔ حضرت استاذ ابو القاسم کشیری رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں، محبت وہ ہے جو اپنی تمام صفتوں کو محبوب کی طلب اور اس کی ذات کے اسبات میں فنا کر دے۔ مطلب یہ ہے کہ محبوب باقی ہو اور محب فانی، اور محبوب کی بقا کے لیے محبت کی غیرت کو اس حد تک نفی کرے کہ محبت ہی کا تصرف رہ جائے، اور محب کے اوصاف کی فنا ذات محبوب کے اسبات کے سوا نہ رہے، کیونکہ یہ جائز نہیں کہ حب اپنی صفات کے ساتھ قائم رہے۔ اگر وہ اپنی صفات میں قائم رہے تو جمال محبوب سے محروم رہے گا، جبکہ محب یہ جانتا ہے کہ اس کی ذات جمال محبوب سے وابستہ ہے تو وہ لازمی طور پر اپنے صفات کی برقراری کی نفی کرے گا، کیونکہ اسے معلوم ہے کہ جب تک اپنی صفات قائم ہیں وہ محبوب سے محجوب رہے گا، لہٰذا وہ دوست اور محبوب کی محبت میں اپنا دشمن بنا رہے گا۔ مشہور ہے کہ حضرت حسین بن منصور حلاج رحمۃ اللہ علیہ کو جب سولی پر چڑھایا گیا تو ان کا آخری کلام یہ تھا، محب کے لیے یہ کتنا خوشی کا مقام ہے کہ وہ اپنی ہستی کو راہ محبت میں فنا کر دے اور نفس کا اختیار محبوب کے پانے میں صرف کر کے خود کو فنا کر دے۔ حضرت بایزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، محبت یہ ہے کہ اپنے بہت کو تھوڑا جانے اور محبوب کے تھوڑے کو بہت جانے۔ بندے کے لیے یہ معاملہ حق ہے، اس لیے کہ دنیا میں جس قدر نعمتیں اسے دی گئی ہیں حق تعالی نے ان کو تھوڑا فرمایا ہے۔ چنانچہ حق تعالی فرماتا ہے، کل متاع الدنیا قلیل، اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے یہ دنیاوی نعمتیں تو تھوڑی ہیں، لیکن قلیل زندگی، قلیل جگہ اور قلیل سامان کے ساتھ ان کے قلیل ذکر الہی کو بہت یاد فرمایا ہے، جیسا کہ ارشاد ہوتا ہے، والذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات، مرد و زن خدا کا بہت ذکر کرنے والے ہیں۔ حضرت بایزید بستامی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے اس قول کا مطلب یہ ہے کہ لوگ اس حقیقت کو جان لیں کہ حقیقی محبوب رب تعالی ہی ہے، یہ صفت غیر کے لیے موضوع نہیں ہے، اس لیے کہ حق تعالی کی طرف سے جتنا بھی بندہ کو پہنچے وہ تھوڑا نہیں ہو سکتا، اور بندے کی طرف سے جتنا بھی اس کی طرف جائے وہ تھوڑا ہی ہے۔ حضرت سہل بن عبداللہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، محبت یہ ہے کہ محبوب کی طاعتوں میں ہی ہم آغوش رہے اور اس کی مخالفت سے ہمیشہ بچتا رہے، کیونکہ دل میں جس قدر محبت زیادہ ہوگی محبت کا حکم محب کے لیے اتنا ہی زیادہ آسان ہوگا۔ یہ ملحدوں کے اس گروہ کا رد ہے جو یہ کہتا ہے کہ بندہ محبت میں اس کمال تک پہنچ جاتا ہے کہ اس سے طاعتیں اٹھ جاتی ہیں، حالانکہ یہ خالص زندگی اور بے دینی ہے۔ یہ ناممکن ہے کہ عقل کی درستگی کی حالت میں بندے سے احکام مکلفہ ساقط ہو جائیں۔ وجہ یہ ہے کہ امت مسلمہ کا اس پر اجماع ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شریعت ہرگز منسوخ نہیں ہو سکتی، اور عقل کی درستگی کی حالت میں جب کسی ایک سے بھی طاعت کے اٹھ جانے کو مانا جائے تو سب سے اٹھ جانا بھی جائز اور ممکن قرار پائے گا۔ یہ بات خالص بے دینی کی بات ہے۔ البتہ مغلوب الحال، پاگل یا دیوانے کا حکم مختلف ہے اور اس کا عذر جدا گانا ہے۔ البتہ یہ بات جائز ہے کہ محبت الہی میں بندہ اس کمال تک پہنچ جائے کہ اسے طاعت کی بجا آوری میں تکلیف اور مشقت معلوم نہ ہو، اس لیے کہ حکم کی تکلیف حکم والے سے محبت رکھنے کی مقدار کے مطابق ہوتی ہے۔ اس سے قبل جتنی زیادہ محبت ہوگی اتنی ہی اس کے احکام کی بجا آوری آسان ہوگی۔ یہ معنی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک حال میں ظاہر ہیں کہ حق تعالی نے فرمایا، اے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کی زندگی کی قسم، آپ نے رات دن اس کثرت سے عبادت کی کہ تمام مشاغل سے دستکش ہو گئے اور آپ کے قدم مبارک سوج گئے۔ حق تعالی کلام مجید میں ارشاد فرماتا ہے،
اے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم نے یہ قرآن اس لیے نہیں اتارا کہ آپ مشقت میں پڑ جائیں۔ یہ صورت بھی ممکن ہے کہ طاعت کی بجا آوری میں بندے سے اس کی رویت اٹھا لی جائے اور بندہ اپنے عمل کی کیفیت کو نہ دیکھ سکے۔ چنانچہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ بسا اوقات میرے دل پر ایک ابر سا چھا جاتا ہے تو میں اس وقت روزانہ 70 مرتبہ اپنے رب سے استغفار کرتا ہوں۔ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ حضور اپنے اعمال کو خود ملاحظہ نہ فرماتے اور ان پر حیرت و تعجب کا اظہار کرتے، بلکہ امر حق کی تعظیم کے طرف ہی متوجہ ہو کر عرض کرتے کہ اے رب العالمین، میرے اعمال تیرے شایان شان پورے نہ ہو سکے۔ حضرت سمنون المحب رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں محبوبان خدا تو دنیا و آخرت کی شرافت کے ساتھ واصل بحق ہیں، کیونکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ آدمی اس کے ساتھ ہے جس سے اسے زیادہ محبت ہے۔ چونکہ وہ حق تعالیٰ کے ساتھ ہیں اس لیے ان پر خطا کا صدور محال ہے، لہٰذا ان کی دنیاوی شرافت یہ ہے کہ حق تعالیٰ ان کے ساتھ ہے، اور اخروی شرافت یہ ہے کہ وہ حق تعالیٰ کے ساتھ ہیں۔ حضرت یحییٰ بن معاذ رازی رحمت اللہ تعالی علیہ ارشاد کرتے ہیں حقیقی محبت نہ ظلم سے کم ہوتی ہے اور نہ نیکی و عطا سے بڑھتی ہے، اس لیے کہ یہ دونوں محبت میں سبب ہیں، اور اسباب ظاہر وجود کے حال میں فنا ہوتے ہیں، اور محب محبوب کی بلا میں خوش ہوتا ہے، چونکہ راہ وفا میں ظلم اور وفا دونوں برابر ہیں، اور جب محبت پیدا ہوتی ہے تو وفا جفا کی مانند اور جفا وفا کی مانند بن جاتی ہے۔ حضرت شبلی رحمت اللہ علیہ کو دیوانگی کے الزام میں شفا خانہ میں داخل کر کے قید کر دیا گیا۔ کچھ لوگ بغرض ملاقات ان کے پاس آئے، آپ نے ان سے پوچھا تم کون ہو؟ لوگوں نے کہا ہم آپ سے محبت کرنے والے ہیں۔ یہ سن کر آپ نے ایک پتھر انہیں مارنے کے لیے اٹھایا تو سب لوگ بھاگ کھڑے ہوئے۔ اس وقت آپ نے فرمایا اگر تم مجھ سے سچی محبت کرنے والے ہوتے تو مار کے ڈر سے نہ بھاگتے، اس لیے کہ محبت کرنے والے محبوب کی بلا سے بھاگا نہیں کرتے۔ اس معنی میں مشائخ کے بکثرت اقوال ہیں، فی الحال میں انہی پر اکتفا کرتا ہوں۔ واللہ اعلم بالصواب۔